बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूं मोहम्मद आकिल। एक बहन का सवाल आया है पाकिस्तान से, व्हाट्सएप के ज़रिए आपकी खिदमत में पेश करूँगा। आप भी अगर अपने सवालात वॉइस मैसेज के ज़रिए या वीडियो के ज़रिए भेजना चाहते हो तो हमारे दिए गए स्क्रीन पर इस नंबर को नोट फरमा लीजिए और हमें अपनी वीडियो स्मार्टफोन के ज़रिए बनाकर भेज दीजिए या वॉइस मैसेज भेज दीजिए ताकि हम आपके सवाल के साथ जवाब को पेश कर सकें। सवाल सुनते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम आकिल साहब, मैं अस्मा सिद्दीकी पाकिस्तान से बात कर रही हूँ। मुझे जो है ना बहुत मैंने मालूमात की, एक मसला था जिसके सिलसिले में तो फिर ख्याल आया कि आपसे रुजू करूं। तो आप कुरान और हदीस की रोशनी में जो है ज़रा ये बताइएगा कि मैंने जो है वो काफ़ी 15-20 साल हो गए, पहले जो है ना नफलें मानी नहीं थी, वक्तन फ़वक्तन करके दो करके काफ़ी मानी थी, तो तकरीबन 16 रिकात जो है वो बनती थी और मैं रोज़ उसको पढ़ लेती थी, कभी छूट भी जाती थी। तो मैंने इस तरह से मानी थी कि अल्लाह ताला ये जो भी बीमारियों के लिए मानी या बेटी के लिए मानी कि अल्लाह ताला ये चीज़ ठीक रहे तो मैं पढ़ती रहूँगी जब तक ज़िंदगी है और तमाम उम्र पढ़ती रहूँगी। लेकिन अब जो है वो तबीयत मेरी बहुत ख़राब रहती है और जोड़ों की मरीज़ा हो गई हूँ, तो इतना शदीद दर्द रहता है कि जो अपनी 5 वक्त की नमाजें हैं वो ही पढ़ लें तो जो है वो अल्लाह की मेहरबानी होगी और वो नहीं पढ़ी जा रही हैं। तो मुझे बहुत गिल्ट रहता है कि ये बहुत गुनाह हो रहा है और मानी हुई चीज़ें एक मन्नत है, तो क्या इसका कोई कफ़ारा है? मुख्तलिफ लोगों से मालूमात की हैं तो वो बताते हैं कि कफ़ारा आप दे दें, 10 मिस्कीनों को खाना खिला दें, इस तरह से। लेकिन वो जो वक्तन मानी गई हैं तो सब का किस तरह से कफ़ारा क्या है? अगर कोई है तो आप प्लीज़ बताइए ताकि हमें भी सुकून हो जाए। और भी अगर लोग इस तरह से मान लेते हैं और फिर वो नहीं कर पा रहे होते हैं क्योंकि काफ़ी अरसे किया है लेकिन अब नहीं हो पा रहा है, तो इसके लिए अगर कोई कफ़ारा या कोई और चीज़ इस तरह की है जो मैं कर सकूं तो ये मुश्किल दूर हो जाए। बराए मेहरबानी आपका बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। आपने सलाम का जवाब दिया, मुझे आपका नंबर में ढूंढा, बहुत उससे मिल गया था और अक्सर मसलों पे जो है वो आपकी वीडियोस देखते हैं और रहनुमाई हासिल करते हैं। तो शुक्र अल्लाह का कि मुझे बहुत पसंद आते हैं वो सारे मसले जो जिनके सवालात दिमाग में थे तो वो उनके जवाबात मिल जाते हैं। बहुत अच्छी बात है। अल्लाह करे इस मसले का भी कोई हल निकल आए इंशाअल्लाह। तो आपकी बहुत मेहरबानी होगी, आप कुरान और हदीस की रोशनी में मुझे कोई इसका हल बताइए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन खूबसूरत अल्फाज से हमें याद करने का बेहद शुक्रिया और आप के लिए दुआगो हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी बीमारी और जो जोड़ों का दर्द आप फील कर रही हैं, महसूस करती हैं, अल्लाह ताला उससे आपको निजात अता फरमाए, गुनाहों का कफ़ारा हो और आप के गुनाहों से मुआफ़ी का वो ज़रिया बने और दर्जात की बुलंदी का भी इस दर्द और कर्ब अलम को आपकी ज़रिया बना दे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अगर मुसलमान को एक छोटी सी तकलीफ़ पहुँचती है, कांटा चुभता है, तो उससे उसके गुनाह धुलते हैं, उसके दर्जात बुलंद होते हैं। तो आप जो मुसलसल अपने घुटनों के दर्द से गुज़र रही हैं उसमें यकीनी बात है, अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला इस दर्द को आप के गुनाहों का कफ़ारा और दर्जात की बुलंदी का सबब बनाए। आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाह आपको राहत दे, तंदुरुस्ती दे, आफ़ियत दे और सेहत व आफ़ियत से रखे, आपके बच्चों पर आपको सलामत रखे। आपने जो नज़र मानी, नज़र के बारे में इससे पहले कि मैं आपके जवाब को पेश करूं, आपकी परेशानी का हल आपकी खिदमत में पेश करूं, एक मुख्तसर सी वीडियो आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। शेख अब्दुल अजीज बिन फौजान अल फौजान को शेख फरमा रहे हैं कि नज़र करना ये मकरूह है और बहुत से लोगों का, बहुत से अहले इल्म का मौक़िफ़ ये है कि ये जायज़ भी नहीं है, क्यों आपने कर ली? और बहुत से लोगों का मौक़िफ़ ये है कि नजर मानने वाला तो गुनहगार हो जाता है और उसको तौबा करनी चाहिए।
النبي عليه الصلاة والسلام نهى عن النذر وقال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نظر کو اختیار کرنے کے لیے منع فرمایا ہے. إنه لا يأتي بخير. انہ لا یأتی بخیر کا مطلب یہ ہے کہ اس سے خیر نہیں آئے گی. وفي رواية لا يرد شيئا. اور یہ نظر رکھ لینے سے، نظر مان لینے سے یہ کسی بلا کو ٹال بھی نہیں سکتی ہے. وإنما يستخرج به من البخيل. اور وہ بخیل سے اس طریقے سے مال اس سے نکلوایا جاتا ہے. اور بخیل جب کنجوس ہوتا ہے تو اس طریقے سے اپنے مال کو وہ خرچ کرتا ہے. لیکن آپ کا جو مسئلہ ہے وہ اطاعت اور فرما برداری ہے اللہ رب العالمین کی، جو کہ جائز ہے. أكثر الناس مساكين ينظرون يظن أنه إذا نذر كأنه يستجلب الخير ويستدفع الشر. بیمار جو ذہن رکھتے ہیں لوگ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نظر مان لیں گے تو ہم خیر ہمیں پالے گی، ہمیں خیر مل جائے گی اور شر سے ہم اس کو بھگا پائیں گے. اسی لیے کبھی کوئی سفید بکرا، کبھی کوئی کالا بکرا، کبھی کوئی کالی مرغی، کبھی 12 انڈے، کبھی 10 انڈے، اس طرح کی نظریں مان کے طریقے سے اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کا یہ لوگ ذریعہ تلاش کرتے ہیں، جو کہ جائز نہیں ہے. نعم صحيح. هذا ظنهم مساكين وذلك يزنون أنفسهم بما لم يزنهم رب العزة. اللہ رب العالمین نے جس چیز کو آپ پر فرض نہیں کیا ہے آپ اس کو اپنے اوپر واجب کیوں کر رہے ہیں؟ سبحانه وتعالى. وربما يعجزون أو يشق عليهم. اور آپ پھر ایسی حالت میں پہنچ جاتے ہیں کہ آپ پر وہ وعدہ کرنا، اس عہد کو پورا کرنا استطاعت نہیں رہتی، کمزوری آ جاتی ہے. جیسے کہ بہن نے کہا کہ شدید درد سے مبتلا ہے، جوڑوں کے درد سے مبتلا ہے، اب اس سے گزر رہی ہیں، اب کیا کریں؟ لماذا تحملون أنفسكم؟ لماذا تحملون انفسکم، تم اپنے اوپر یہ ظلم اور زیادتی کیوں کر رہے ہو؟ ایک چیز جو اللہ رب العالمین نے تم پر فرض نہیں کی ہے اسے اپنے اوپر فرض کر کے اپنے اوپر زیادتی کیوں کر رہے ہو؟ يعني هذا الواجب وأيضا أنتم آثمون. ایک تو یہ کہ اپنے اوپر غیر شعوری طور پر ایک ایسی چیز کو واجب قرار دے لیا ہے جس کو آپ پورا نہیں کر سکتے ہیں. دوسرے یہ کہ گنہگار بھی ہو رہے ہیں. أقل الأحوال الكراهة. اقل الاحوال الکراہہ، کہتے ہیں کہ کم از کم کراہیت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سے جب اس کی کراہیت وارد ہے تو اس کو ہم اختیار کرتے ہی کیوں ہیں؟ أحوال النهي لما نهى النذر هو الكراهة زي ما العلماء يرى الوجوب التحريم والعياذ بالله. اب آپ کے سوال کے جواب کی طرف میں آتا ہوں. دیکھیے اس سلسلے میں حضرت عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے نظر کا کفارہ قسم والا کفارہ ہے. آپ نے جو عہد کیا کہ میں نفل نماز پڑھوں گی، جتنی مرتبہ آپ نے عہد کیا ہے وہ آپ نے گویا اللہ رب العالمین سے ایک قسم کھائی ہے اور اس کا کفارہ ہے. یہ اسی طریقے سے حضرت عقبہ بن عامر ہی نے بیان کیا کہ میری بہن نے یہ نظر مانی تھی کہ وہ ننگے پیر مکہ مکرمہ حج کے لیے جائیں گی، ننگے پیر بیت اللہ کی زیارت کے لیے نکلیں گی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع فرمایا. اور اس کا جو کفارہ ہے وہ اب آپ سن لیجئے اس کا کفارہ کیا ہے. کفارہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے نظر کا کفارہ قسم کھانے والا، قسم والا کفارہ ہے. کفارۃ النذر کفارۃ الیمین. اسے صحیح مسلم نے حدیث نمبر 1645 پر نقل کیا ہے. اور قسم کے کفارے کی تفصیل آپ کی خدمت میں سورہ المائدہ آیت نمبر 89 میں موجود ہے، تفصیل سے آپ اس کو دیکھ سکتی ہیں. لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، اللہ تمہاری بے مقصد قسموں پر تمہارا مواخذہ نہیں کرے گا، لیکن جو سنجیدہ قسمیں تم کھاتے ہو ان کا مواخذہ ضرور ہوگا. پس اس قسم توڑنے کا کفارہ نمبر 1 10 محتاجوں کو اوسط درجے کا کھانا کھلانا، جو کہ آپ کر سکتی ہیں. دوسرے نمبر پر ہے یا انہیں کپڑے پہنانا. تیسرے نمبر پر ہے غلام آزاد کر دینا. اور جسے یہ میسر نہ ہو وہ 3 دن روزے رکھے. جب تم قسم کھاؤ اور اسے توڑ دو تو یہ تمہاری قسموں کا کفارہ ہے. اور اپنی قسموں کی حفاظت کرو، اور اللہ رب العالمین اسی طرح اپنی آیات تمہارے لیے کھول کر بیان فرماتا ہے تاکہ تم شکر ادا
کرو۔ چنانچہ آپ کو یہ چاہیے کہ جو جتنے عہد آپ نے کیے ہیں وہ تو یاد ہوگا آپ کو، ایک تو یہ کہ اللہ سے توبہ کریں، دوسرے یہ کہ آپ ان کا کفارہ 10 مسکینوں کا کھانا کھلانا ایک نظر کے بدلے، یا 3 روزے رکھنے، یہ آپ کر سکتی ہیں تو اس کو کیجئے۔ اور اگر کچھ بھی نہیں کر سکتی ان تمام چیزوں میں سے بفرض محال، تو اللہ سے توبہ ضرور کیجئے۔ اللہ رب العالمین غفور الرحیم ہے، وہ معاف کرنے والا ہے۔ ان تمام چیزوں کو اپنے اوپر واجب کرنے سے پہلے بہت ضروری ہے کہ ہم 10 مرتبہ سوچیں کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں۔ تو آپ میری بہن، اللہ تعالیٰ آپ کو شفا اور تندرستی سے صحت یاب فرمائے۔ آپ اپنا بہت خیال رکھیں، اور کفارۃ الیمین جو قسم کا کفارہ ہے اس کو اپنا لیں۔ جیسے کسی نے بتایا آپ کو کہ 10 مسکینوں کا کھانا کھلانا، 10 مسکینوں کا کھانا کھلانا، اگر آپ نے یہ متعدد نظر مانی ہیں اور جن کا آپ تذکرہ کر رہی ہیں تو یہ متعدد 10 مرتبہ آپ لوگوں کو کھانا کھلا دیں، اور اگر نہیں تو پھر روزے رکھ لیں، اور توبہ تو ضرور آپ کے اور ہمیں کرنی چاہیے۔ اللہ رب العالمین ہمارے اس جد و جہد کو شرف قبولیت بخشے، اور اللہ رب العالمین اس کاوش کے نتیجے میں ہم سب کو ہمارے جو خطائیں ہیں اللہ رب العالمین انہیں معاف فرماتے ہوئے، ہماری کوتاہیوں سے درگزر کرتے ہوئے ہمارے معاملات کو سلجھا دے، ہمارے لیے آسانیاں فرما دے۔ آمین یا رب العالمین۔ جو